बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखने और सुनने वालों को इब्रार अस्सुरी का अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पाकिस्तान, ईरान समेत दुनिया भर से अफगान पनाह गुज़ीनों का इनखला जारी है। वहीं पर इस्लामाबाद में जो पोली क्लिनिक के बाहर एहतजाज करने वाले अफगानियों को पाकिस्तान पुलिस की जानिब से, इस्लामाबाद पुलिस की जानिब से गिरफ्तार किया गया है। और इस हवाले से बड़ी अहम डेवलपमेंट सामने आ गई है। खास तौर पर जो जर्मनी मुंतकिल किए जाने थे उन अफगानियों को गिरफ्तार किया गया है। इस हवाले से जर्मनी की जानिब से भी बड़ी अहम वजाहत आ गई है कि 211 ऐसे अफराद थे जिनको जर्मनी की जानिब से वीजा जारी किया गया था, लेकिन अब उनको पाकिस्तान की जानिब से डिपोर्ट किया गया है, अफगानिस्तान भिजवाया गया है। इस हवाले से बड़ी तेलकखेज खबरें आपके सामने आ गई हैं कि जो इस्लामाबाद में एहतजाज करने वाले अफगानियों को गिरफ्तार क्यों किया गया, ये कौन से अफगानी हैं, इसकी तफसीलात भी इस व्लॉग में आपके सामने रखूंगा। और साथ साथ जो 211 अफगान पनाहगज़ीन जिन्होंने तीसरे मुल्क में पनाह लेना था उनके हवाले से, और फिर जर्मनी के 2400 जर्मनी में पनाह लेने के ख्वाहिशमंद अफगानी इस्लामाबाद में इस वक्त पोली क्लिनिक के सामने इस्लामाबाद में एहतजाज कर रहे हैं, धरना दिया हुआ, क्योंकि ये PR कार्ड होल्डर्स भी हैं और फिर इनको मकान मालिकान की जानिब से निकाला गया है। इनके हवाले से तफसीलात आपके सामने इस व्लॉग में रखने जा रहा हूँ। व्लॉग की तफसील में जाने से पहले आपसे ये रिक्वेस्ट है, मेरा यूट्यूब चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन आपने जरूर दबाना है ताकि अफगान पनाह गुज़ीनों के इनखला हो, उनकी गिरफ्तारियां हो, या फिर उनके तीसरे ममालिक में पनाह के हवाले से, या फिर दुनिया भर में अफगानियों के हवाले से होने वाली डेवलपमेंट्स या पाकिस्तान अफगानिस्तान ताल्लुकात से मुतल्लिक नई अपडेट आप तक पहुंच सके। तो चलते हैं वीडियो की तफसीलात की तरफ। सबसे पहले बात कर लेते हैं इस्लामाबाद से जो गिरफ्तारियां हुई है अफगानियों की, उसका पहले जिक्र करते हैं। इस्लामाबाद में जर्मनी मुंतकिल के मुंतजिर अफगान शहरियों की गिरफ्तारियां। पाकिस्तान में अफगान शहरियों की मुल्क बदरी का सिलसिला जारी है। इस दौरान इस्लामाबाद से ऐसे भी चंद अफराद को हिरासत में लिया गया है जो खुसूसी दाखिला प्रोग्रामों के तहत जर्मनी मुंतकिल होने के मुंतजिर थे। इस्लामाबाद पुलिस शहरियों की शनाख्ती कार्ड चेक कर रही है। पुलिस को हिदायत दी गई है कि घर घर जाकर चेकिंग करें और गैर कानूनी तौर पर रिहाइश पजीर गैर मुल्कियों को, बिलखुसूस अफगानियों को गिरफ्तार करके उनको डिपोर्ट किया जाए। 2 रोज कबल पुलिस ने तस्दीक की कि इस्लामाबाद में कुछ अफगान शहरियों को हिरासत में लिया गया है। ये गिरफ्तारियां महाजिन के खिलाफ ताज़ा क्रैकडाउन का हिस्सा है। जबकि इस्लामाबाद पुलिस का कहना है कि गिरफ्तार शुदगान में वो अफराद भी शामिल हैं जो जर्मनी यानी जर्मन प्रोग्रामों में रजिस्टर्ड हैं, जिसे साबिका या मकामी अमला और दिगर ऐसे लोग जिन्हें 2021 में तालिबान के कब्जे के बाद खतरे से दोचार करार दिया गया था। ये वाज़ेह नहीं कि कितने ऐसे अफराद इन गिरफ्तार शुदगान में शामिल हैं, यानी अभी तक ये कंफर्म नहीं हो सका कि ये गिरफ्तारियां बहुत ज़्यादा हुई, लेकिन कितने गिरफ्तार किए गए, कितने डिपोर्ट किए गए वो कंफर्म नहीं हो चुका है। लेकिन जो जर्मनी है वो कह रहा है कि 211 ऐसे लोग थे जिनको जर्मनी की जानिब से वीज़े फराहम कर दिए गए थे, लेकिन अब पता चला है कि वो तो अफगानिस्तान पहले ही डिपोर्ट किए जा चुके हैं। अफगानिस्तान से जर्मन फौज के इनखला के बाद जर्मनी ने वादा किया था कि वो अपने मकामी अमले और दीगर अफगान शहरियों को पनाह देगा जो तालिबान के जुल्म व सितम से बचने के लिए पाकिस्तान में पनाह लिए हुए थे। इनमें से तकरीबन 2400 अफराद अब पाकिस्तान में मौजूद हैं और जर्मनी जाने के मुंतजिर हैं। जर्मन वजारत दाखिले के मुताबिक इनमें साबिक मकामी अमला और इनके खानदान के तकरीबन 350 अफराद भी शामिल हैं। यानी ये 2400 लोग वो हैं जो इस्लामाबाद में अभी एहतजाज कर रहे हैं, धरना देकर बैठे हुए, जो यहाँ पर किराए पे रहते थे, अब मकान मालिकान ने इनको निकाल दिया है, और जहाँ पर ये काम करते थे वहाँ पर काम करने वाले जो इनके ऑनर्स थे उन्होंने निकाल दिया है। तो अब ये सारे पोली क्लिनिक इस्लामाबाद G6 में, मेलोडी में, वहाँ पर सामने पार्क में इस वक्त एहतजाजी कैंप लगाकर बैठे हुए हैं और पूरी दुनिया से जिस जिस मुल्क में उन्होंने जाना है उनसे और अक़वाम मुत्तहिदा समेत जो महाजिरीन की तंजीमें हैं उनसे ये मुतालिबा करें कि उनका इनकलाब फिर फोर उस मुल्क में पनाह देने के हवाले से उनके जो लीगल डॉक्यूमेंट्स हैं, जो दस्तावेजात हैं, वीज़े का प्रोसेस है, वो तकमील तक पहुँचाया जाए। अब जर्मन वजीर दाखिला अलेक्जेंडर डोब्रिजेंट ने कहा कि जर्मन पाकिस्तान में अफगान शहरियों को अफगानिस्तान वापस भेजने के अमल पर गहरी नज़र रखे हुए हैं। जबकि वफाकी जर्मन वजीर दाखिला से जब ये पूछा गया कि अफगानिस्तान भेजे गए अफराद को वापस लाया जा रहा है तो उन्होंने कहा कि जर्मन एजेंसी बराए बैनुल अक़वामी ताउन के जरिए उन अफराद से राब्ता है और उन्हें मदद फराहम की जा रही है। उन्होंने कहा कि हर केस का जायजा लिया जाएगा कि आया जर्मनी पर उन अफराद को लाने के लिए कानूनी जिम्मेदारियां हैं या नहीं। इसके अलावा वज़ारत दाखिला ने
گرفتاری سے آگاہی کی تصدیق کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان کو ان گرفتار شدگان کے بارے میں مطلع کر دیا گیا ہے جو جرمن پروگراموں کا حصہ ہے۔ اس کے علاوہ جو جرمن وزیر داخلہ ہیں انہوں نے کہا کہ ہم اس بات پر گہری نظر رکھے ہوئے ہیں کہ پاکستان میں افغان شہریوں کو افغانستان واپس بھیجنے کا عمل تیز کیا جا رہا ہے۔ اکثریت کے پاس فی الحال جرمنی کے لیے اجازت نامہ موجود نہیں ہے اور یہ ابھی نہیں کہا جا سکتا کہ آیا ان افراد کو یہ دستاویز جاری کی جائیں گی یا نہیں کی جائیں گی۔ ذرائع کے مطابق کچھ لوگوں کو سرحدی علاقوں اور حتیٰ کہ افغانستان بھی بھیج دیا گیا ہے۔ ایک گیسٹ ہاؤس کے مالک نے یہ بتایا کہ میرے گیسٹ ہاؤس سے ہی 7 خاندانوں کو حراست میں لیا گیا۔ اس کے علاوہ جو گروپ ہے ان کے مطابق کہا کہ خاندان کو الگ اور نابالغ بچوں کو والدین سے جدا کر دیا گیا۔ مثال کے طور پر 17 اور 18 سال کی 2 بہنوں کو مبینہ طور پر خاندان کے بغیر گرفتار کر کے افغانستان بھیجا گیا۔ اس کے علاوہ اس گروپ کے ایک بیان میں کہا گیا کہ اسلام آباد میں جرمن سفارتخانہ متاثرہ افراد کے مؤثر حفاظت کرنے سے قاصر نظر آتا ہے۔ متاثرہ افراد میں ایک ایسا خاندان بھی شامل ہے جس کے حق میں برلن کی انتظامی عدالت پہلے ہی مثبت ہنگامی فیصلہ جاری کر چکی ہے۔ اس کے علاوہ رپورٹر ودآؤٹ بارڈرز نے برلن سے مطالبہ کیا کہ وہ ایک افغان صحافی کی رہائی کو یقینی بنائے جسے جرمن میں داخلے کا وعدہ کیا گیا ہے، اور کہا کہ جرمنی کو اب فوراً کارروائی کرنی چاہیے۔ افغان پناہ گزین پاکستان سے واپس ہو رہے ہیں۔ اسلام آباد میں حکام کا کہنا ہے کہ افغان پناہ گزینوں کی ملک بدری مہم اس کوشش کا حصہ ہے جس مقصد سے غیر قانونی طور پر ملک میں مقیم تارکین وطن کو روکنا ہے۔ پاکستان نے 2023 کے آخر میں غیر قانونی افغان شہریوں کے بڑے پیمانے پر ملک بدری کا آغاز کیا اور اپریل 2024 میں اس پالیسی کو رجسٹرڈ افغان افراد تک بڑھایا گیا۔ اسلام آباد میں حکام کا کہنا ہے کہ منصوبہ ہے کہ 30 لاکھ سے زیادہ افغان شہریوں کو ملک سے نکالا جائے گا اور یہ پالیسی طالبان حکومت پر دباؤ ڈالنے کے لیے بھی ضروری ہے اور اب افغانیوں کو بھی پاکستان سے نکلنا ہوگا۔ اس کے علاوہ انسانی حقوق کی تنظیمیں خبردار کرتی ہیں کہ واپس بھیجے جانے والے افغان باشندوں کو سنگین خطرات لاحق ہیں، جن میں طالبان کے خلاف سمجھے جانے والے اقدامات پر انتقامی کارروائیوں کا بھی امکان شامل ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو جرمنی کی اپوزیشن جماعتیں ہیں وہ بھی جرمنی حکومت پر اس افغان پناہ گزینوں کے حوالے سے اس پالیسی پر تنقید کر رہی ہیں۔ گرین پارٹی کے شائنہ گمبیر نے ان ملک بدریوں کا ایک سکینڈل قرار دیتے ہوئے کہا کہ کئی مہینوں سے حکومت ان کی قانونی طور پر تسلیم شدہ حفاظتی ضرورت کو نظر انداز کر رہی ہے۔ سوشلسٹ لیفٹ پارٹی کے کلارا بونگر نے اس صورتحال کو انتہائی غیر انسانی قرار دیا اور کہا اب فوراً کارروائی کی جائے، ویزے جاری کیے جائے اور ملک بدری روکی جائے۔ کابل لیفٹ بروکے کا کہنا ہے کہ اس کے پاس 15 عدالتی فیصلے ہیں جو متاثرہ افراد کے جرمنی میں داخلے کے حق کی تصدیق کرتے ہیں، لیکن حکومت کی اپیلیں اکثر ویزے کے اجرا میں تاخیر کا سبب بنتی ہیں۔ انسانی حقوق کے گروپ اور اپوزیشن جماعتیں فوری ویزوں کے اجرا اور پہلے سے ملک بدر کیے گئے افراد کی محفوظ واپسی کے لیے جرمنی کی حکومت پر دباؤ ڈال رہی ہیں۔ اب یہ تو جرمنی کی حکومت اور پاکستان میں افغان پناہ گزینوں کی گرفتاریوں سے متعلق ہے۔ اب جرمنی جانے کے خواہشمند افغانیوں کو پاکستان سے افغانستان بدر کر دیا گیا ہے اور جرمن جو ہے وہ پاکستان نے جرمن منظور کے حامل افغان باشندوں کو ملک بدر کے اس حوالے سے جرمن کے خبر رساں ادارے کے مطابق 200 سے زائد ایسے افغانی شہری جن کو جرمنی میں دوبارہ آباد کاری کی منظوری مل چکی تھی، پاکستان سے طالبان کے زیر کنٹرول افغانستان واپس بھیج دیا گیا ہے۔ پاکستان میں عارضی پناہ لینے والی افراد کو جرمنی منتقل ہونا تھا لیکن انہیں افغانستان واپس بھیج دیا گیا۔ جرمن وزارت خارجہ نے اس عمل پر تشویش کا اظہار کیا ہے۔ جرمن وزارت خارجہ کا کہنا ہے کہ 211 افغان شہری جو جرمنی میں آباد کاری کی منظوری حاصل کر چکے تھے پاکستان سے افغانستان بھیج دیے گئے ہیں۔ جرمن وزارت خارجہ کے مطابق پاکستان نے 211 افغان باشندوں کو واپس افغانستان بھیج دیا ہے جنہیں جرمنی میں آباد کاری کے لیے پہلے ہی داخلے کی اجازت مل چکی تھی۔ اب بھی 2000 سے 2400 کے قریب افغان شہری پاکستان میں موجود ہیں جن کو جرمنی نے طالبان کے قبضے کے بعد 2021 میں داخلے کی یقین دہانی کرائی تھی۔ ان میں انسانی حقوق کے کارکن، وکلاء، اساتذہ اور صحافی شامل ہیں جو افغانستان میں ممکنہ انتقامی کارروائیوں سے خوف زدہ ہیں۔ جرمنی نے اپنے وہاں تعینات مقامی عملے اور دیگر افغان باشندوں کو تحفظ دینے کا وعدہ کیا تھا لیکن ابھی تک بہت سے افراد کی منتقلی ممکن نہیں ہو سکی ہے اور اب بھی یہ افغانی پاکستان کے اندر اسلام آباد میں بیٹھ کر پولی کلینک کے سامنے ارجنٹائن پارک ہے وہاں پر احتجاج کر رہے ہیں، دنیا بھر سے، جرمنی سے اور ان ملکوں سے یہ مطالبہ کر رہے ہیں جنہوں نے ان کو پناہ دینے کا وعدہ کیا تھا۔ تو ناظرین، ایک طرف افغان پناہ گزینوں کا انخلا جاری ہے، گرفتاریاں جاری ہے، تو وہیں پر ان افغان پناہ گزینوں کا جنہوں نے 30 سے ملکوں میں پناہ لینا ہے، امریکہ، یورپین کنٹریز میں، وہ اس وقت سراپا احتجاج ہیں۔ ناظرین، افغان پناہ گزینوں کے حوالے سے
اور پاکستان افغانستان تعلقات سمیت افغانیوں سے متعلق جو بھی ڈیولپمنٹس، جو بھی اسٹوریاں ہوں گی وہ آپ ناظرین کے سامنے رکھتا رہوں گا۔ مجھے دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔